बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद समीर। आज की वीडियो में बात करेंगे कि समंदर पार बैठकर पाकिस्तान के खिलाफ साजिश करने वालों को चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने खबरदार कर दिया है, जिसकी तफसीलात से आज की वीडियो में आपको आगाह करेंगे। आपको ये भी बताएंगे कि वही हुआ जिसका डर था। अपोजिशन जमातों के अलायंस में एक नई जंग छिड़ गई है, जिसकी तफसीलात से आज की वीडियो में हम आपको आगाह करेंगे। और आखिर पर बात करेंगे कि मुस्लिम लीग नून के ख़िलाफ़ जो बगावत के मुकदमा दर्ज किए जा रहे हैं, इसके पीछे किसका हाथ है, ये सारा मामला है क्या, और इस सारे मामले में मुस्लिम लीग नून क्या ड्रामा खेलने की कोशिश कर रही है, क्या ड्रामा रचाने की कोशिश कर रही है, इस हवाले से आज की वीडियो में आपके सामने कुछ तफसीलात रखेंगे। लेकिन सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि अपोजिशन जमातों के हवाले से जो एक तज्ज़िया किया जा रहा था, जिस हवाले से दावे किए जा रहे थे और जो क्यास रहियाँ जन्म ले रही थी, अब हर आने वाले दिन के साथ साथ वो तमाम तर जो दावे थे वो दुरुस्त साबित हो रहे हैं कि अपोजिशन जमातें जो हैं वो एक पेज पर इकट्ठी नहीं हो सकती। अपोजिशन जमातों में जो इत्तेमाद का जो फुकदान है, जिसकी वजह से हुकूमत मुखालिफ तहरीक चलाने में अपोजिशन जमातों को पिछले 2 साल से एक मुश्किल पेश आ रही है। उसकी वजह यह है कि आपने देखा कि 20 सितंबर 2020 को इस्लामाबाद में एक एपीसी हुई, जिसमें नवाज शरीफ ने लंदन से शिरकत की वीडियो लिंक के ज़रिए, और आसिफ अली जरदारी ने बिलावल हाउस कराची से वीडियो लिंक के ज़रिए शिरकत की, और एक प्लेटफॉर्म बनाया गया पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट, जिस प्लेटफार्म के तहत तमाम अपोजिशन जमातें एक प्लेटफार्म पर इकट्ठी होकर हुकूमत मुखालिफ तहरीक चलाएंगी और हुकूमत को टफ टाइम देने की कोशिश करेंगी। लेकिन मामला ये है कि अभी तो हुकूमत को टफ टाइम देने का टाइम नहीं आया और अभी तो हुकूमत के खिलाफ तहरीक चलाने का वक्त नहीं आया। लेकिन उससे पहले ये जो एक अलायंस बनाया गया है, ये अब इख्तलाफात का शिकार हो चुका है। एक जो तंजीमी ढांचा बनाया जा रहा है कि किसको क्या जिम्मेदारी मिलनी चाहिए और किसके पास जिम्मेदारी जो है वो कितने वक्त के लिए होनी चाहिए, तो इस पर जो अपोजिशन जमातें हैं वो आपस में लड़ रही हैं। आपने देखा कि जब इसकी सरबराही का वक्त आया तो मुस्लिम लीग नून की जानिब से मौलाना फजल रहमान को पीडीएम का सरबराह बनाया गया, लेकिन उस पर भी जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है उसके इख्तलाफात सामने आए, उनके तफज़ात सामने आए कि जो इस अलायंस का जो सरबराह है वो एक मुकम्मल तौर पर एक शख्स को नहीं होना चाहिए, एक रोटेशन होनी चाहिए। इसकी जो सरबराही है जो हर जमात के पास जानी चाहिए। बिलावल जरदारी का ये मकसद था बात करने का कि असल में अब मसला ये है कि अपोजिशन जमातों में जो ज़ाती मफादात की जंग है, कि हमेशा जो ज़ाती मफादात हैं वो इनके आड़े आ जाती हैं, वो इनकी मुश्किल बन जाती हैं। और अब सूरत हाल ये है कि मुस्लिम लीग नून चाहती है कि ये सरबराही मौलाना फजल रहमान के पास जाए, क्योंकि मौलाना फजल रहमान के पास जो मजहबी वोट बैंक है उसको इस्तेमाल करके और मौलाना फजल रहमान का कंधा इस्तेमाल करके अपने ज़ाती मकासद हासिल किया जाए। लेकिन बिलावल जरदारी अब ये समझती हैं कि अगर हम ये तहरीक कामयाब करने में, तहरीक चलाने में कामयाब हो जाते हैं, तो फिर दूसरी जानिब जो सूरत हाल है कि जो क्रेडिट की गेम है उस पर मामला आकर रुक जाता है कि ये तो सारा क्रेडिट जो है ये तो मुस्लिम लीग नून लेकर चली जाएगी या मौलाना फजल रहमान लेकर चले जाएंगे। तो ऐसी सूरत हाल में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ये भी पता है कि उनकी सिंध में हुकूमत है, और अगर ये सूरत हाल दोबारा आती है, यहाँ इस लेवल पर आ जाती है कि अपोजिशन जमातें ये फैसला कर लेती हैं कि हमें इस्तीफ़े देने चाहिए, हमें असम्बलियाँ डिज़ोल्व कर देनी चाहिए, तो उसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ये भी पता है कि ऐसी सूरत हाल में उनको दोबारा इतनी बड़ी सीटें हासिल करना उनके लिए मुश्किल होगा, क्योंकि उनकी ना तो पंजाब में कोई वर्क है, ना KPK में है, ना बलूचिस्तान में है, और जो सिंध की सूरत हाल है वो भी आप लोगों के सामने है। तो ऐसी सूरत हाल में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें यह सवाल पूछा गया सहाफ़ियों की जानिब से कि ये जो तंजीम साजी की जा रही है ये कुल वक्ती है या फिर रोटेशन पर होगी। तो इसमें जो सहाफ़ियों से गुफ्तगू कर रहे थे, जिसमें PDM के रहनुमा थे, जो मुख्तलिफ़ जमातों के लोग हैं, उसमें शाहिद खान अब्बासी साहब ने यह जवाब दिया कि ये जो सरबराही है और ये जो तंजीमी ढांचा बनाया जा रहा है कि जिस ओहदा मिल रहा है ये कुल वक्ती ओहदे हैं, उसके बाद ये ओहदे तब्दील नहीं होंगे। लेकिन साथ ही जो ANP है या बाकी जमातें, उन्हीं में से एक शख्स ने कहा कि ये जो सूरत हाल है ये रोटेशन पर ओहदे होंगे, ये कुल वक्ती नहीं होंगे, ये ओहदे फिर बाद में तब्दील भी होंगे। तो सूरत हाल ये है कि मुस्लिम लीग नून ये चाहती है कि ये जो ओहदे दिए जा रहे हैं ये कुल वक्ती ओहदे होने चाहिए, लेकिन जो बाकी जमातें वो ये चाहती हैं कि इसकी जो सरबराही है, जो बाकी ओहदे दिए जा रहे हैं वो रोटेशन पर होने चाहिए, ताकि इसका हिस्सा जो है ये सबको मिलना चाहिए। बहरहाल ये ओहदों की और एक जो क्रेडिट की जो जंग है ये अपोजिशन जमातों में अब छिड़ चुकी है। अभी तारीख जो है वो शुरू होनी है। जो जलसों की तारीखों का ऐलान किया जा रहा है उसमें भी बार बार तारीखों
پر تاریخیں جو ہیں وہ تبدیل کی جا رہی ہیں. کبھی گجرانوالے میں جلسہ اناؤنس کر دیا جاتا ہے, کبھی کراچی میں کر دیا جاتا ہے, کبھی کوئٹہ میں کر دیا جاتا ہے. تو صورتحال یہ ہے کہ اپوزیشن اتحاد جو ہے وہ اب ایک مشکلات کا شکار ہے, وہ اختلافات کا شکار ہے. لیکن جو مسلم لیگ نون کا بیانی ہے وہ اپوزیشن جماعتیں اس کو ساتھ لے کر چلنے کے حق میں بھی نہیں ہیں. یہ بھی ایک بڑی وجہ سامنے آ رہی ہے. بہرحال دیکھتے ہیں کہ یہ جو اپوزیشن جماعتوں کا الائنس بنایا گیا ہے یہ لگتا تو ایسے ہے کہ یہ اب شروع ہونے سے پہلے ہی یہ ختم ہو جائے گا, اور وہی ڈر ہو رہا ہے جس کے حوالے سے قیاسریں کی جا رہی تھیں. اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ جو بغاوت کے مقدمات درج کیے جا رہے ہیں ان کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے. یہ ایک نئی گیم جو پاکستان میں چل پڑی ہے. آپ نے دیکھا کہ کل ایک پریس ریلیز سامنے آئی جس میں یہ کہا گیا کہ مسلم لیگ نون اور مسلم لیگ نون کے جو نواز شریف ہیں, مریم نواز صاحبہ, شیخ خاقان عباسی سمیت 40 لوگوں کے خلاف لاہور میں بغاوت کا مقدمہ درج کیا گیا ہے کہ جو انہوں نے نفرت امیز تقریریں کی ہیں, لوگوں کو اشتعال دلانے کی کوشش کی اور لوگوں کو, عوام کو اداروں کے خلاف بغاوت پر اکسانے کے زمرے میں یہ مقدمہ درج کیا گیا تھا کہ نواز شریف کے خلاف ایک لاہور کے شہری ہیں بدر رشید ہیرا, انہوں نے یہ مقدمہ درج کروایا لاہور کے شادرہ تھانے میں, اور انہوں نے یہ درخواست دی کہ نواز شریف نے جو تقریر کی ہے وہ پاکستان کے ریاستی اداروں کے خلاف عوام کو بغاوت پر اکسانے کے زمرے میں آتی ہے. تو اس ساری صورتحال میں بعد میں یہ بڑی باتیں چلتی رہی ہیں. 2-3 جو پوائنٹ آف ویو ہے وہ سامنے آ رہے ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. پہلا پوائنٹ آف ویو یہ سامنے آ رہا ہے کہ یہ جو ایف آئی آر درج کروائی گئی ہے اس میں براہ راست مسلم لیگ نون کا تعلق ہے اور اس کے پیچھے ہاتھ ہے, جس کی وجہ سے یہ ایف آئی آر درج کروا کے اب پاکستان کے ریاستی اداروں کو اور پاکستان کی حکومت کو بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. دوسرا پوائنٹ آف ویو یہ سامنے آ رہا ہے کہ جو نواز شریف کے خلاف مقدمہ درج کروانے والا جو بدر رشید ہیرا ہے یہ پاکستان تحریک انصاف کا یہ تنظیمی عہدیدار ہے, اور یہ پہلے کوئی یو سی لیول کے جو الیکشن ہے وہ بھی لڑ چکا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ اب تصویریں یہ بھی شیئر کی جا رہی ہیں, اس کی تصویریں جو ہیں وہ ثاقب نثار کے ساتھ شیئر کی جا رہی ہیں, جو گورنر پنجاب ہیں چودھری سرور صاحب ان کے ساتھ شیئر کی جا رہی ہیں, اسی طریقے سے دیگر لوگوں کے ساتھ ان کی تصویریں جو ہیں وہ شیئر کی جا رہی ہیں. اور یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ جو عہدیدار ہے یہ تحریک انصاف کا اپنا تنظیمی عہدیدار ہے. اس کے ساتھ ساتھ عمران خان اب یہ کہتے ہیں کہ یہ تو میرے علم میں بھی نہیں تھا, میں تو اس حق میں بھی نہیں ہوں کہ اس قسم کے ایف آئی آر ہونی چاہیے, کیونکہ آپ نے کل دیکھا کہ جب فواد چودھری صاحب نے عمران خان صاحب سے یہ مسئلہ ڈسکس کیا تو عمران خان نے اس سے لا علمی کا اظہار کیا کہ میرے علم میں یہ نہیں ہے اور نہ ہی میری یہ سیاست ہے کہ میں کسی اپنے مخالف کے خلاف بغاوت کی یا دہشت گردی کی جو ایف آئی آر ہے وہ درج کرواؤں. بہرحال یہ دوسرا پوائنٹ آف ویو سامنے آ رہا ہے. اور جو تیسرا یہ سامنے آ رہا ہے کہ پولیس کے مطابق جو بدر رشید ہیرا ہے اس پر اقدام قتل اور نجائز اسلحہ اور کار سرکار میں مداخلت کے مقدمات بھی درج ہیں, جن میں اقدام قتل کے مقدمات تھانہ شادرہ جبکہ نجائز اسلحہ کے جو مقدمات ہیں وہ تھانہ شرق پورہ میں درج ہیں. تو اس حوالے سے کہا ہے کہ پولیس نے کا یہ بھی کہنا ہے کہ جو بدر رشید ہیرا ہے اس کے خلاف کار سرکار میں مداخلت اور پولیس سے دست درازی کا جو مقدمہ ہے وہ پرانا انارکلی تھانے میں درج ہے. تو اس حوالے سے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو پہلے بات میں آپ کے سامنے یہ رکھ چکا ہوں کہ یہ تحریک انصاف کی جانب سے یو سی چیئرمین کا الیکشن بھی لڑ چکا ہے اور بعض مقدمات میں یہ گرفتار بھی ہوا ہے, لیکن مسلم لیگ نون اس کو نیا رنگ دینے کی یہ کوشش کر رہی ہے. اب یہ 3 بیانیے جو ہیں یہ اب یہ بیانیے جو ہیں یہ ایگزسٹ کر رہے ہیں, لیکن صورتحال یہ ہے کہ اگر کوئی ایک شہری ہے, کوئی یونین کونسل کا اگر کوئی ورکر ہے, اگر وہ جا کر کسی بندے کے خلاف کوئی ایف آئی آر درج کروا دیتا ہے یا کسی پارٹی کے خلاف کوئی ایف آئی آر درج کروا دیتا ہے, اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں ہے کہ یہ اس کو عمران خان نے آرڈر دیے ہیں, یہ اس کا ہرگز مطلب نہیں ہے کہ اس کو مریم نواز نے آرڈر دی ہوں, یہ اس کا ہرگز مطلب نہیں ہے کہ اس کو یہ جو آرڈر ہیں یہ نواز شریف نے دی ہوں. یہ ہر شہری کا اپنا ایک پوائنٹ آف ویو ہوتا ہے. اگر وہ سمجھ رہا ہوتا ہے کہ میں یہ کام میں ایف آئی آر کروانا چاہ رہا ہوں تو وہ کروا سکتا ہے, لیکن اس کو کسی جماعت کے سربراہ کے ساتھ اٹیچ کرنا, کسی گورنر پنجاب کے ساتھ اٹیچ کرنا اور اس کو ایک وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ اٹیچ کرنا, یہ میرے خیال میں ایک ناانصافی ہے جو کہ مسلم لیگ نون ایک نیا ڈرامہ رچانے کی کوشش کی جا رہی ہے. دوسری جانب جو چودھری سرور صاحب ہیں ان کی جانب سے بھی ایک بیان سامنے آیا, گورنر ہاؤس کی جانب سے, پنجاب ہاؤس کی جانب سے ایک بیان بھی سامنے آیا کہ چودھری سرور صاحب اس قسم کے کام نہیں کرتے, وہ بڑے ایک وزادار اور قسم کے سیاستدان ہیں, وہ رکھ رکھواؤ والے سیاستدان ہیں, ان کا یہ مقصد اور ان کی یہ سیاست کا طرز عمل ہی نہیں ہے کہ وہ کسی کے خلاف بغاوت کے مقدمات درج کروائیں. بہرحال یہ ایک نئی ڈیبیٹ جو ہے یہ چل رہی ہے. اب آخر پر ہم بات کر لیتے ہیں کہ جو سمندر پار بیٹھ کر پاکستان مخالف سرگرمیوں میں ملوث ہیں ان کو چیف آف آرمی اسٹاف
جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب نے دو ٹوک یہ پیغام دیا ہے اور کہا ہے کہ جو لوگ سمندر پار بیٹھ کر فوج کو برا بھلا کہتے ہیں اور فوج کے خلاف ایک مہم چلا رہے ہیں اور جو پاکستان کے ریاستی اداروں کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، انہیں یہ جان لینا چاہیے کہ جب تک پاک فوج کے بہادر سپاہی پاکستان میں موجود ہیں تب تک پاکستان کے خلاف ہر سازش اور ہر برے ارادے کو کامیاب ہم نہیں ہونے دیں گے۔ اور انہوں نے کہا کہ جلد ایسے جو لوگ جو ہیں وہ قانون کی گرفت میں ہوں گے اور ملک پر ہم کسی قسم کی آنچ نہیں آنے دیں گے۔ یہ بڑا دو ٹوک قسم کا اور بڑے واضح انداز میں چیف آف آرمی سٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کا پیغام جو ہے یہ سامنے آیا کہ جو سمندر پار بیٹھ کر بیرون ملک بیٹھ کر دشمن ممالک سے فنڈنگ لے کر جو لوگ پاکستان مخالف سرگرمیوں میں ملوث ہیں، تو ایسے عناصر کو یہ سمجھنا چاہیے کہ پاکستان کی جو فوج ہے وہ پاکستان کے ایک ایک چپے کی حفاظت کرے گی اور ملک پر کسی قسم کی آنچ نہیں آنے دے گی۔ ایسے عناصر جو ہیں وہ بہت جلد قانون کی گرفت میں ہوں گے۔ بہرحال یہ صورتحال تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ اللہ کریم آپ کو حامی ناصر ہو۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔